أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا جب دو شخصیتوں میں مقابلہ مقصود ہو تو دونوں شخصیتوں کو ہم پلہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، بلکہ بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کم تر درجے کی شخصیت کو اونچے درجے پر بٹھا دیا جاتا ہے اور اونچے درجے والی ہستی کو نیچے کر دیا جاتا، چاہے اس سے ایمان کا بیڑا غرق ہو جائے یا مسئلہ حلال سے حرام میں تبدیل ہو جائے۔ کوئی شخص اپنی بیوی کی عزت کرتے ہوئے، اس کا احترام بجا لاتے ہوئے، اس کو اگر وہ مقام دے دے جو والدہ کا مقام ہے اور بیوی کو کہہ دے تو میری ماں ہے یا ماں جیسی ہے، تو یہ بیوی اس پر حرام ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے کوئی نبی کو وہ مقام دے دے جو اللہ تعالیٰ کا مقام ہے، یہ شخص دارۂ اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ اسی لیے بعض لوگوں نے نبی کو اللہ کے برابر ٹھہرانے کی کوشش کرتے ہوئے یہ بات کہہ دی کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، یا یہ کہہ دیا محمد یارگڑی نے دیوان محمدی میں جو بابا غلام فرید کے جانشین ہیں کہ گر محمد نے محمد کو خدا مان لیا تب تو سمجھو کہ مسلمان ہے، دغا باز نہیں۔ اگر محمد یارگڑی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا مانتا ہے تب تو وہ مسلمان ہے، ورنہ دغاباز ہے۔ یا لوگوں نے یہ بات کہہ دی نور من نور اللہ، یہ نبی تو اللہ کے نور میں سے ہے، اور بعض لوگوں نے اللہ کے نبی کو اللہ سے اوپر بڑھاتے ہوئے، مقام اللہ کے نبی کا اونچا کرتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ اللہ کا پکڑا چھڑاوے محمد، محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا۔ اسی طریقے سے تقلید کو اتباع سنت کے مقابلے میں لانے کی کوشش کرتے ہوئے
یہ ثابت کیا جاتا ہے کہ تقلید اور اتباع سنت دونوں ایک ہی چیز، برابر بٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے، حالانکہ ان دونوں چیزوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ تقلید حرام ہے، اتباع سنت فرض ہے۔ تقلید شرک ہے اور اتباع توحید ہے۔ تقلید جہنم میں لے جانے کا سبب ہے اور اتباع سنت جنت میں جانے کی کنجی ہے۔ جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جو میری سنت سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا، اور جو مجھ سے محبت کرے گا وہ میرے ساتھ جنت میں ہو۔ اب بدقسمتی یہ ہے کہ جو لوگ تقلید کے دعوے دار ہیں، اصل میں وہ اپنے اس دعوے میں جھوٹے ہیں۔ نام زبان سے تقلید کا لیتے ہیں، عمل نہیں کرتے، عمل اپنی خواہشات پر کیا جاتا ہے۔ تقلید کے پیچھے ایک ہستی ہے، ہمارے ذہن میں فوراً، خاص کر انڈیا، پاکستان اور بنگلہ دیش میں رہنے والے لوگوں کے لیے جب تقلید کا لفظ بولا جاتا ہے، ان کے پیچھے تقلید کے لفظ کے ساتھ ہی ذہن میں ایک تصویر ابھرتی ہے اس شخصیت کی جس کا نام نعمان ابن ثابت، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ۔ اور جو ہی اتباع سنت کا لفظ لوگوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، ذہن میں خاکہ ابھرتا ہے، اتباع سنت سے مراد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو ماننا، چاہے وہ قولی ہے، چاہے وہ فعلی ہے، چاہے وہ تقریری ہے، اللہ کے نبی کی پیروی کرنا۔ یعنی دو ہستیاں ہیں، تقلید امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خاص کر ہمارے ہاں، اور اتباع سنت پوری کائنات میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کا نام۔ اب جب تک ان دونوں شخصیتوں کو برابر نہیں ٹھہرایا جا سکتا، اس وقت تک بات بنتی نہیں ہے۔ اس لیے دوستوں نے کوشش کی ہے کہ کم از کم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو اللہ کے نبی کے مقابلے میں، اور بعض دوستوں نے کوشش کی ہے کہ اللہ کے نبی سے بڑھ کر مقام دے دیا جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جھوٹ باندھتے ہوئے یہ بات اللہ کے نبی کی طرف منسوب کی گئی ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، میری امت میں ایک انسان ہوگا جس کا نام نعمان ہوگا، اور وہ میری امت کا چراغ ہوگا، سراج و امتی، میری امت کا چراغ ہوگا۔ اب اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے نبی کو وداعین الی اللہ داعی قرار دیا ہے، بشیر اور نذیر قرار دیا ہے، وسراجم منیرا، اور چمکتا ہوا چراغ قرار دیا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ نے اپنے نبی کو سراج منیر قرار دیا ہے، اور ہمارے دوستوں نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو سراج اس امت کا، چراغ اس امت کا قرار دیا۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں لانے کی ایک مضموم کوشش ہے۔ اگر بات یہاں